حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ اللہ رب العزت سے سوال کیا، اے پروردگار، جب آپ کا دوست، آپ کا مومن بندہ، آپ کا محبوب بندہ آپ کو پکارتا ہے تو اے پروردگار آپ اس کو کیا جواب دیتے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، میں اس کو کہتا ہوں لبیک یا عبدی، میرے بندے میں حاضر ہوں۔ جب میرا دوست مجھ کو پکارتا ہے، میرا محبوب مجھ کو پکارتا ہے تو میں اس کے جواب میں کہتا ہوں لبیک یا عبدی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں، مانگ جو کچھ تو مجھ سے مانگتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سوال کیا کہ میرے پروردگار، جب آپ کا فاسق بندہ، گنہگار بندہ، نافرمان بندہ، وہ بندہ کہ جس کی ساری زندگی گناہوں میں گزر گئی، وہ بندہ کی بغاوتوں میں زندگی گزارتا رہا، اے اللہ اگر وہ آپ کو پکارے تو آپ اس کے جواب میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ اللہ رب العزت نے جواب دیا کہ جب فاسق و فاجر بندہ، گناہگار بندہ، نافرمان بندہ ندامت کے ساتھ مجھ کو پکارتا ہے تو میں اس کے جواب میں کہتا ہوں لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، میں اس کو تین مرتبہ جواب دیتا ہوں، اے میرے بندے میں حاضر ہوں، اے میرے بندے میں حاضر ہوں، اے میرے بندے میں حاضر ہوں۔